رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ایک بار ایک شخص نے یہ کلمہ کہا، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ تو فرشتے گھبرا گئے کہ اس کا ہم کتنا اجر لکھیں۔ آخر کار انہوں نے اللہ رب العزت سے فرمایا کہ تیرے بندے نے یہ کلمات کہے ہیں، ہم اس کا کیا اجر لکھیں، ہم نہیں جانتے کہ اس کا کتنا اجر و ثواب ہے۔ پروردگار عالم نے باوجود جاننے کے پوچھا کہ اس نے کیا کہا، تو انہوں نے بیان کیا کہ یہ کلمہ کہا، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کلمے کو اسی طرح لکھ لو، میں اسے قیامت کے دن اس سے ملاقات کے وقت اسے خود اس کا اجر دوں گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اسے زیادہ سے زیادہ مومنین میں شیئر کریں۔ والسلام۔